بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دبئی کے لیے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ جو اسرائیل بیچ میں آ کے امریکہ کے ساتھ جو جدید اسلحہ لینے کے لیے رکاوٹ ڈالتا تھا کہ دبئی کو نہ دیے جائیں، اب دبئی نے، ابو دھابی نے جو یو اے ای کی حکومت ہے ان کو مطمئن کر دیا ہے، اسرائیل کی حکومت نے، انہوں نے کہا کہ اگر آپ لوگ F-35 جو ڈیل چل رہی تھی اس میں رکاوٹ اسرائیل ڈال رہا تھا، لیکن اب ہم لوگ آپ لوگوں کی ڈیل کے اندر نہیں آئیں گے، اور امریکہ نے بھی کہا اب ہم آپ دبئی کو F-35 جو طیارے دیں گے، اور اس کے علاوہ جدید اور لیٹسٹ قسم کا جو اسلحہ ہے وہ دبئی کو، یو اے ای کو سیل کریں گے، ابو دھابی کو، تاکہ یہ دوسرے ملکوں سے مقابلہ کر سکے۔ تو یہ اچھی خبر تھی یو اے ای کے لیے کہ ان کو F-35 طیاروں کی جو ہے وہ کھیپ ملنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کی مصیبت پریشانی سے بچا کے رکھے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔